मेरा नाम सहरिश है और मेरी उम्र 20 साल है। दोस्तों, आज की कहानी एक ऐसी लड़की के नाम है जो बहुत मासूम और ख़ूबसूरत थी। उसको पढ़ने का बहुत ज़्यादा शौक़ था। वो इंटर की स्टूडेंट थी और उसका नाम तूबा था। तूबा खूबसूरत होने के साथ साथ बहुत शरारती भी थी। उसकी ज़िंदगी में प्यार मोहब्बत नाम की कोई चीज़ नहीं थी। वो हर वक्त किताबें पढ़ती रहती थी। वो डॉक्टर बनना चाहती थी। इश्क के नाम से अनजान अपनी ज़िंदगी बहुत सुकून से गुजार रही थी कि एक दिन उसके घर कुछ मेहमान आए। वो मेहमान उसके अब्बू के रिश्तेदार थे जो अक्सर उनके घर आया करते थे। उन मेहमानों में एक लड़का भी शामिल था जिसका नाम काशिफ था। तूबा किचन में खड़ी मेहमानों के लिए चाय बना रही थी। काशिफ आहिस्ता से चलता हुआ तूबा के पास आया और उसको सलाम किया। तूबा ने काशिफ के सलाम का जवाब देने के बाद उसकी तबीयत के बारे में पूछा। काशिफ बहुत प्यार से तूबा की तरफ देख रहा था। उसने तूबा से कहा, तूबा तुम बहुत खूबसूरत हो। तूबा ने मुस्कुराते हुए शुक्रिया कहा। काशिफ ने कहा, मैं तुमसे एक बात करना चाहता हूँ। तूबा ने मासूमाना लहजे में बोला, हाँ काशिफ बताओ, क्या बात करनी है? काशिफ हिचकिचाते हुए बोलने लगा, तूबा मैं तुमसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ। तूबा हैरान हो गई और उसने काशिफ को फौरन ही ना में जवाब दे दिया और उसकी बात को रोक दिया। काशिफ इल्तिजाई अंदाज में बोला, प्लीज़ मेरी बात तो सुनो। तूबा गुस्से से बोली, मुझे काम करने दो, यहाँ से जाओ। काशिफ वहाँ से चला गया। तूबा काफ़ी दिन तक सोचती रही कि काशिफ ने मुझे ऐसे क्यों कहा। वो मोहब्बत के चक्रों में नहीं पड़ना चाहती थी। वो तो बस अपने ख्वाब पूरे करना चाहती थी। कुछ दिन बाद काशिफ तूबा के घर आया। उस वक्त तूबा पढ़ने में मसरूफ़ थी। काशिफ उसके पास आकर बैठ गया और बड़े धीमे लहजे में उससे बात करने लगा। उसने कहा, तूबा अगर तुम गुस्सा ना करो तो प्लीज़ मेरी बात सुन लो। तुम मेरी बात को क्यों नहीं समझती? मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ और मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। ये बात करते हुए काशिफ रो रहा था। उसकी सुर्ख आंखों से उसकी तूबा के लिए मोहब्बत साफ दिखाई दे रही थी। तूबा ने दोबारा से उस पर गुस्सा करना चाहा, लेकिन इस बार वो रुक गई। काशिफ ने हाथ जोड़कर उससे मोहब्बत का इजहार किया। तूबा ने काशिफ को बताया कि उसने अपनी जिंदगी में भी बहुत कुछ करना है। अगर वो मोहब्बत करने में पड़ गई तो उसके ख्वाब अधूरे रह जाएंगे। काशिफ ने उसको यकीन दिलाया कि उसके ख्वाब ज़रूर पूरे होंगे। वो कभी भी तूबा और उसके ख्वाबों के बीच दीवार नहीं बनेगा और हमेशा तूबा की मदद करेगा। ये सब बातें सुनकर तूबा के दिल नरम हो गया और उसने काशिफ की तरफ मोहब्बत का हाथ बढ़ा दिया। काशिफ इसी इंतज़ार में था, इसलिए उसने तूबा का हाथ थामा और उसको दुनिया भर की खुशियां देने का वादा कर लिया। तूबा और काशिफ अब एक दूसरे से मोहब्बत करने लग गए। तूबा जिसको मोहब्बत में पड़ने का शौक नहीं था, वो काशिफ के लिए कुछ भी करने को तैयार थी। वो काशिफ से बहुत मोहब्बत करने लग गई। वो दोनों फ़ोन पर बहुत देर तक बातें किया करते थे और इस तरह दोनों एक दूसरे के बहुत करीब आ गए। तूबा अपनी आंखों में बहुत से ख्वाब सजाए बैठी थी। वो काशिफ के साथ अपनी सारी ज़िंदगी गुजारना चाहती थी। काशिफ ने उसे बताया कि वो दुनिया भर की तमाम खुशियां तूबा के लिए इकट्ठी करके लाएगा और उसे शहजादी बना के रखेगा। उसकी ज़िंदगी को रोशनियों से भर देगा। तूबा जिसे डॉक्टर बनने का शौक था, अब उसे काशिफ की बीवी बनने का शौक पैदा हो चुका था और वो ख्वाबों में उसे देखा करती थी। दोनों एक दूसरे के लिए जान कुर्बान करने के वादे किया करते थे। हर वक्त एक दूसरे से बात करने के लिए बेताब रहते थे। तूबा जो पहले बहुत मासूम थी और मोहब्बत करना ही नहीं जानती थी, अब वो इश्क की मरीज बन चुकी थी। वो हर वक्त काशिफ का नाम ही बस सुनना पसंद करती थी। इसी तरह चलता रहा और उनके रिलेशनशिप को 2 साल गुजर गए कि एक दिन काशिफ ने तूबा से कहा, तूबा मुझे तुम्हें देखने या तुमसे मिलने का बहुत
چاہت ہو رہی ہے. میرا دل کرتا ہے میں ابھی ہی تمہارے پاس پہنچ جاؤں. طوبا نے کہا کہ وہ بھی ایسا چاہتی ہے، لیکن ایسا ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ تم ایسا کرو، اپنے گھر والوں کو بھیجو کہ وہ رشتے کے لیے آئیں. کاشف نے وعدہ کیا کہ وہ بہت جلد ایسا کرے گا، لیکن اس نے کہا کہ مجھے تم سے ابھی ملنا ہے اور تمہیں گلے لگا کر بہت سا پیار دینا ہے. کاشف نے کہا میں تم سے مل کر سکون حاصل کرنا چاہتا ہوں. طوبا نے کاشف کو ایسا کرنے سے روکتے ہوئے بولا کہ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ ہمیں اللہ سے ڈرنا چاہیے. شادی سے پہلے ہم ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ میں ایسا کچھ نہیں کروں گی. کاشف نے کہا کیا تم اس سے محبت نہیں کرتی؟ طوبا نے جواب دیتے ہوئے کہا میں تم سے بہت محبت کرتی ہوں، لیکن ایسا ٹھیک نہیں ہے. کاشف نے ناراض لہجے میں طوبا کی بات کا جواب دیا اور ایک بار پھر اسے ایسا کرنے کو کہا. طوبا یہ سب نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن کاشف اس کے پیار کا ثبوت جسمانی تعلق قائم کر کے مانگنے پر بضد تھا. طوبا نے کاشف کی بات سے انکار کر دیا. کاشف نے غصے میں فون بند کر دیا. کافی دیر تک طوبا کاشف سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتی رہی، لیکن اس سے رابطہ نہیں ہو سکا. ایک دن گزرنے کے بعد طوبا کافی پریشان ہو گئی، کیونکہ اس سے بات کرنے کی عادت پڑ چکی تھی. اب اس سے بات نہیں ہو رہی تھی تو وہ کافی پریشان تھی. اسے کسی طرح بھی سکون حاصل نہیں ہو رہا تھا. وہ ہر قیمت پر اس سے بات کرنا چاہتی تھی. اس لیے اس نے بڑی مشکل سے کاشف سے رابطہ کر ہی لیا اور اسے خوش کرنے کے لیے وہ سب کچھ کرنے پر راضی ہو گئی. اس نے کاشف سے ملنے اور جسمانی تعلق قائم کرنے کی بات مان لی. دونوں نے ملنے کا پروگرام بنایا. کاشف اور طوبا ملنے کے لیے ایک دوسرے کے قریب آ گئے. طوبا نے کاشف سے وعدہ کیا کہ وہ اس کو کبھی نہیں چھوڑے گا اور اسی سے شادی کرے گا. کاشف نے بھی پکا وعدہ کر لیا اور دونوں کے درمیان جسمانی تعلق قائم ہو چکا تھا. طوبا اپنی محبت کا ثبوت اپنے جسم کو کاشف کے حوالے کر کے دے چکی تھی، لیکن اندر ہی اندر وہ بہت پریشان تھی اور خود کو بہت گرا ہوا محسوس کر رہی تھی. لیکن کسی حد تک وہ خوش بھی تھی، کیونکہ وہ ایسا اپنی محبت کو پانے کے لیے کر رہی تھی. خیر کاشف اور طوبا کافی وقت تک ملتے رہے اور اس طرح ان کے تعلقات مضبوط ہو گئے. طوبا نے کاشف سے کہا کہ وہ بہت جلد اپنے امی ابو کو اس کے گھر بھیجے گا تاکہ ان کی شادی کی بات پکی ہو جائے. طوبا نے جب بھی اسے یہ بات کی کاشف نے اس کی بات کو ٹال دیا. طوبا کے بار بار اصرار کرنے پر کاشف نے اپنے گھر والوں سے بات کرنے کا وعدہ کر لیا. طوبا اور کاشف کے ریلیشن شپ کو 3 سال ہونے کو تھے اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ طوبا اسے مزید چاہنے لگی تھی. ایک دن طوبا نے یہ خبر سنی کہ کاشف کا کہیں رشتہ ہو گیا ہے. یہ بات سنتے ہی اس کا جسم ٹھنڈا پڑ گیا، اس کی سانسیں رکنے لگیں اور وہ بے ہوش ہو گئی. اس نے کاشف سے رابطہ کرنے کی کوشش کی لیکن اس کا فون بند تھا. طوبا کو اس خبر پر یقین نہیں آ رہا تھا. اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ کاشف اس کے ساتھ یہ سب کچھ کرے گا. وہ لڑکا جو ہاتھ جوڑ کر آنسوؤں سے بھری آنکھوں کے ساتھ اس کے سامنے محبت کی بھیک مانگ رہا تھا، وہ اچانک کیسے بدل سکتا ہے؟ وہ کیسے مجھے دھوکہ دے سکتا ہے؟ نہیں، یہ سب جھوٹ ہے. وہ مجھ سے بہت محبت کرتا ہے، وہ میرے ساتھ کبھی ایسا نہیں کرے گا. طوبا یہ سب رو رو کر کہے جا رہی تھی. اس پر جیسے قیامت ٹوٹ پڑی تھی. جس لڑکے کی خاطر اس نے اپنے تمام خواب بھلا دیے تھے، جس کی خاطر اس نے اپنی پاکیزگی ضائع کر کے اللہ کو ناراض کیا، جس کی وجہ سے وہ محبت کے مشکل سفر پر چل نکلی تھی، وہ اس کو اپنی ہوس کا نشانہ بنا کر چھوڑ چکا تھا. اور اس نے کسی امیر لڑکی سے شادی کر لی اور طوبا کو دھوکہ دے دیا تھا.
طوبہ کے لیے یہ سب برداشت کرنا بہت مشکل تھا. اس نے بہت کوشش کی کہ وہ کاشف کو بھلا دے. کاشف نے اسے توڑ کر ریزہ ریزہ کر دیا تھا. وہ کاشف کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر چکی تھی، مگر کاشف نے اس کے حصے میں صرف پچھتاوا چھوڑا تھا. طوبہ کافی وقت روتی رہی، ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ اللہ کے سامنے سجدے میں گر گئی. اس کے غم سے بھرے دل کو اللہ کی یاد نے سکون دے دیا. عشق مجازی میں اس نے دھوکہ کھایا اور شدید تکلیف اٹھائی. یہ تکلیف اٹھانے کے بعد اس کے دل کو عشق حقیقی میں سکون نصیب ہوا اور اس کی پریشانیاں اور تکلیفیں سکون میں بدل گئیں. جس 2 ٹکے کی محبت کے لیے اس نے اپنا دامن داغدار کیا، اس محبت نے اس کو بیچ راستے میں اکیلا چھوڑ دیا.